अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के बयानात सोशल मीडिया की रौनक बने रहते हैं और लोग फिर वहाँ पे मुख्तलिफ सवालात करते हैं। आजकल एक बयान बड़ा अहम चल रहा है, किसी को कानून हाथ में नहीं लेने दिया जाएगा। और पाकिस्तान में जो हालात है वो आप सबके सामने, आज इसी पे बात करेंगे कि ये जो बयानात दिए जाते हैं इसका मकसद क्या होता है और क्यों बयानात दिए जाते हैं, क्या वजह है कि लोग वाकई पाकिस्तान में कानून हाथ में लेते। सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि पाकिस्तान जो अदालती सिस्टम है, जो पुलिस का सिस्टम है, जो वहाँ पे रेंजेस का सिस्टम है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा कानून जो है वो ये लोग हाथ में लेते हैं। आपको अंदाज़ा नहीं कि जो काम हमारी पुलिस करती है, कत्ल, चोरी, वारदात, हर वो काम जो ये काम आदमी नहीं कर सकता वो पुलिस करती है। सबसे बड़े मुजरिम हमारे जो वहाँ पे आप देखते हैं वो पुलिस वाले हैं। वहाँ पे आप ये कह रहे जी किसी को कानून हाथ में नहीं लेने दिया जाएगा। पुलिस स्टेशन में लोगों को नंगा किया जाता है, नंगा करके उनकी वीडियो बनती है, उन पे तशद्दुद होता है, औरतों के साथ ज़बरदस्ती ज़्यादती होती है। और ये साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे हैं कि किसी को कानून हाथ में लेने नहीं दिया जाएगा। सवालात तो बेशुमार है यहाँ पे। अदालतें हैं वो अपने कानून को नहीं उनको पता कि हमारा कानून क्या है, हमारा आइन क्या है, और ना उनको पता है कि हमने फैसला क्या करना है, ना उन्हें पता है कि हमारे साथ क्या होने वाला है। हमें लिख के भेज देंगे जिस तरह वो दिलावर जज ने, वो कानून हाथ में नहीं लेने दिया जाएगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ साहब वो उसको आपने भेज दिया, पलंदा के पढ़ के सुना दो। कौन से कानून की आप बात करते हैं? देखिए बातें वो किया करे जो कोई ना कोई उसमें कुछ जान तो होनी चाहिए। इतनी बड़ी जगह पे आप बैठे हुए हैं, ताकतवर बंदे हैं पाकिस्तान के। पहली तो चीज ये है कि आपके जो लोग हैं वो ही कानून के दायरे में नहीं आते। जो हमारे जनरल है, कर्नल है, ब्रिगेडियर है, वो कानून के दायरे में नहीं आते। फिर एक सवाल ये है कि जनाब अगर बड़ी माजरत के साथ आप इस कानून के तहत चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बने, अगर कोई सवाल पूछ ले तो फिर क्या जवाब देंगे? आपको जिस बंदे ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाया वो तो खुद मुजरिम है, वो तो अदालतों में सजा याफ्ता लोग हैं, वो तो कातिल हैं। और आपकी मंजूरी वो दे रही है, कल को आपने नवाज शरीफ की मंजूरी देनी है। कौन लोग हैं जो कानून के मुताबिक नहीं चल रहे? जरा पता तो चलेगा। ये आप कानून के मुताबिक चल रहे हैं। ये कानून है कि चीफ जस्टिस के खिलाफ एक रेफरेंस जाया जाए और उसको बाद में वो जो हरामखोर आपकी मंजूरी दे के गया वो वापस ले ले। कौन? ये भी तो कानून मुझे समझ आए ना जरा कि कौन सा कानून है। नाज़रीन, पाकिस्तान में कौन सा काम कानून के मुताबिक हो रहा है? अमीर आदमी कत्ल कर दे उसको सजा नहीं दे सकते। आपने देखा ये कई दफा वो कोयटा वाला वाकया भी था, जो गाड़ी के नीचे पुलिस वाले को दे दिया था, बाद में किधर गया कानून? अरे कानून खरीदा जाता है हमारे मुल्क में, दलाल है वहां पे दलाल जो है वो कानून खरीदते हैं, बेचते हैं, अदालतों में सौदे होते हैं, वकला सौदे करते हैं, बड़े बड़े वडेरे सौदे करते हैं। इस मुल्क में एक आम आदमी जाके गरीब बगैर वडेरे के, बगैर किसी पावर वाले बंदे के वो अपनी FIR दर्ज नहीं करवा सकता। वो जाके ये नहीं कह सकता कि मेरे साथ ये जुल्म हुआ है। अगर वो ये जाके कहेगा वडेरे के खिलाफ, उसके ऊपर और जुल्म होगा, कानून नहीं हरकत में आएगा। कौन से कानून की बात करते हैं? 130वें नंबर पे आपकी अदालतें आई हैं, आप तो बड़े नारे लगा रहे कि कानून। मुझे तो समझ नहीं आ रही किस कानून के तहत आपने 200 मुकदमात इमरान खान पे कायम किए? कौन सा कानून आपको कहता है? कौन सा कानून कहता है कि जाके इमरान खान के ऊपर ये मजहबी नफरत के मुकदमात दर्ज कर दो, मजहबी नफरत की तकरीरें करने वालों को कुछ ना कहो? इमरान खान पे हमला हुआ, कौन सा कानून कह रहा था कि उसकी FIR ना काट? किस कानून के तहत उसकी FIR नहीं काटेगी? एक सवाल है, किस कानून के तहत ये लड़कियां जो 18-18 आपने मुकदमात बना के जेल में डाले हुए हैं, किस कानून के तहत? कौन सा उन्होंने कानून हाथ में लिया जी? पता तो चले ना कौन सा कत्ल कर दिया, कौन सा वहां पे उन्होंने इतना बड़ा तूफान ले आए।
اور پھر آپ دیکھیں یہ کس قانون کے تحت ہوتا ہے کہ عدالت ضمانت دے دے تو باہر پھر وہ کھڑے ہوتے ہیں حرام خور پکڑنے کے لیے آپ کے آرڈر پر؟ یہ بتائیے نا، قانون ہاتھ میں نہیں لینے دیا جائے گا. قانون کو تو آپ نے لونڈی بنایا ہوا ہے. آپ کی نظر میں تو پاکستان کا قانون کوئی چیز ہی نہیں. آج تک مجھے بتا دے پاکستان میں اتنا کچھ ہوا، اتنی دفعہ مارشل لا لگا، ضیاء نے لگایا، مشرف نے لگایا، ایوب نے لگایا، کبھی کسی قانون کے تحت ان کو سزا ہوئی؟ وہاں تو آپ کا قانون بے بس ہو جاتا ہے. وہاں تو آپ کا قانون میں یہ لکھا ہوا ہے کہ مشرف کو کہ یہاں سے چلے جائے دبئی جا کے باقی کی زندگی مرنے تک وہاں گزارے. ضیاء کا دور بھی آپ نے دیکھا، چلو ضیاء تو مر گیا، غرق ہو گیا، مگر جو اس کا ٹولہ تھا وہ کسی قانون کے تحت ان کو سزا ہوئی؟ کوئی قانون شنون وہاں پہ کوئی نہیں ہے جو قابو آ جائے. غریب آدمی بس اس کے کپڑے اتار دو، اس کو جناب پھر جتنا مرضی چھتر پھیرو، اور جو امیر ہو، جو آپ کے مطلب کے لوگ ہوں، جس طرح ابھی یہ قانون دیکھ لو جی. لو جی قانون یہ ہے کہ یہ فواد چودھری اور یہ جتنے لوگ بھی اس سے میں شامل ہیں جنہوں نے پریس کانفرنس کی، ان کو کہا جناب اب آپ گھر میں جا کے آرام کریں. آپ نے عمران خان کے خلاف پریس کانفرنس کی اور آپ کو اب کچھ نہیں کہا جائے گا. یہاں پہ قانون جو ہے چینج ہو گیا، تبدیل. پھر وہ آپ لوگ گھروں میں رہ رہے ہیں. ایک ہی قانون کے تحت اسد عمر کو اور عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو پکڑا ہوا تھا. اسد عمر کی ضمانت ہوگی، اسی قانون کے تحت ان دونوں کی ضمانت نہیں. مجھے سمجھ تو نہیں آ رہی کہ کس طرح کی باتیں آپ لوگ آ کے کرتے ہیں. آپ کو یہ زیب نہیں دیتی سر یہ باتیں؟ پہلے ریسرچ کیا کرے کہ پاکستان میں کوئی قانون ہے، کوئی آئین ہے، پھر آپ کی عدالت کے جج چیف جسٹس کو نہیں پتا ہوگا جو سپریم کورٹ کا یا ہائی کورٹ کا کہ پاکستان کے آئین میں قانون میں کیا ہے. سارا دن آپ دیکھتے ہیں پارلیمنٹ کوئی فیصلہ کرتی، یہ قانون کے تحت نہیں، عدالت کچھ کرتی، یہ قانون کے تحت نہیں. کسی کو آپ کے قانون کی سمجھ آ رہی ہے؟ کسی کو آئین کی سمجھ آ رہی ہے؟ کیا عزت ہے اس طرح کے لوگوں کی؟ مجھے بتائیے کیا عزت ہے پاکستانی لوگوں کی جو پاکستان سے باہر بھی رہتے ہیں، پاکستان جاتے آتے وہاں پہ رہتے ہیں، جو پاکستانی ہیں، ان کی آپ کی نظر میں کیا عزت ہے؟ جو تو آپ کے مطلب کا ہو، یا جس کے پاس چار پیسے ہوں، امیر ہو، ٹھیک ٹھاک حرام کے پیسے، وہ قانون کو کیا سمجھتا پاکستان؟ وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان میں کوئی قانون یا آئین ہے یا اس پہ کوئی لاگو ہو سکتا ہے؟ وہ جہاں سارا دن رشوت کا بازار گرم ہو، جہاں پہ لوگوں کے گھروں سے اربوں روپے ملیں اور بعد میں خبریں غائب کر دی جائیں، وہاں پہ قانون کی باتیں یار مذاق لگ رہا ہے. 5500 ویڈیو بہاولپور گندی وہ موبائل سے نکلی، کوئی قانون نہیں، کوئی آئین نہیں، کوئی پتہ نہیں کیا ہوا. آئے دن اس طرح کے واقعات ہوتے، جہاں آپ کے لوگ ملوث ہوتے ہیں وہاں پہ آپ خبر ہی غائب کر دیتے. کس قانون کے تحت ہی یہ جو عمران ریاض اس کو آپ نے اٹھا کے 4 مہینے تشدد کر کے اپنی فوج کے خلاف لوگوں کو نفرت کا جو سبق دیا ہے، یہ کس قانون کے تحت دیا ہے؟ کس قانون کے تحت آپ شیخ رشید کو اٹھا کے لے گئے، اس کے بھتیجوں کو لے گئے؟ کوئی قانون بتائیے تو صحیح نا. اس کو عدالت میں پیش کرنا تھا اگر اس نے کوئی جرم کیا تھا. یہاں یورپ میں قانون ہے 24 گھنٹے میں آپ کو عدالت میں پیش کرنا پڑتا ہے. وہاں سے پھر جج کی مرضی ہے کہ وہ آگے اسے جیل میں بھیجتا ہے یا کیا کرتا ہے. تشدد بھی نہیں ہے یہاں. تو جناب آپ کو پہلے سوچ کے بات کرنی چاہیے. اپنا مذاق آپ خود نہ بنوایا کرے. کون سا قانون، کہاں کا قانون؟ پاکستان میں اندھا قانون. آپ بیان دیتے کہ اندھے قانون کے مطابق کسی کو کوئی بھی حرکت کرنے کی اجازت نہیں. ہمارا تو قانون تماشا بنا ہوا. میں کل بھی واقعہ ایک پیش کیا تھا کہ میں جرمنی میں ایک آفس میں گیا. اب وہاں پہ ہوا یہ کہ وہ خاتون کہتی کہ قانونی طور پہ یہ نہیں ہو سکتا، جو یہاں کا قانون ہے اس کے مطابق یہ نہیں ہو سکتا، لیکن ہم پھر بھی آپ کے لیے ایک علیحدہ کوشش کر کے دیکھتے ہیں کہ اس میں گنجائش ہے یا نہیں ہے. اگر ہوگی تو ٹھیک ہے، نہیں ہوگی تو نہیں. یہاں پہ 2 چیزیں ہوتی ہیں یورپ میں، یا یس یا نو.
آپ کی طرح نہیں پچھلا رستہ کاٹ لو تیسرا. یہ بڑا ایک پاکستان میں سسٹم ہے، مکمکا کر لو جی، رشوت کا نام چائے پانی لگاؤ جی. قانون آپ کا کون سا قانون؟ اس لیے جو لوگ آپ کے مشیر ہیں وہ بدل لیں. وہ جو مشورے دیتے ہیں نا کہ اس طرح کا بیان آپ بھی دے دیتے ہیں، اور جو آپ فیصلے لکھ کے عدالتوں میں بھیجتے ہیں، آپ کو کیا پتا، آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ بیوقوف ہیں. جب آپ کہتے وہاں عدالت میں کہتے ہیں فیصلہ محفوظ ہو گیا، اور ابا جی سے پوچھ کے فیصلہ کرنا نا، پھر ابا جی منظوری دیتے ہیں. پھر وہ یہ لڑکیاں، کتنا ظلم آپ نے کیا، کس قانون کے تحت جیلوں میں آپ نے یہ ظلم، کس قانون کے تحت آپ نے عمران خان کو اٹک جیل میں رکھا، اور کتنے دن آپ نے رکھا، کس قانون کے تحت یہ آپ کا وزیر اعلیٰ پنجاب کا بیٹھا ہوا ہے، خیبر پختونخوا کا بیٹھا ہوا ہے، کون سے قانون کے تحت؟ تو جناب یہ قانون کی کتابیں اپنی جو آپ کے پاس ہے یہ بیکار ہیں، ان کو ردی سمجھ کے چاہے وہ پکوڑے بیچنے والوں کو دے دو، ان کا کوئی فائدہ نہیں. ناظرین، آج ایک پروگرام تھوڑی دیر بعد آ رہا ہے، سعودی عرب میں ایک ایسا دردناک واقعہ گزرا ہے، اس پر آپ کو میں بتاؤں گا. جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں.